बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मेरा मौजू है वो है ज़िक्र। ज़िक्र के बारे में मैं आज गुफ्तगू करना चाहता हूँ और ज़िक्र के बारे में आप लोगों को मैं मालूमात देना चाहता हूँ कि जो लोग हम लोग जो ज़िक्र करते हैं, मिसाल के तौर पे घरों में, दरबारों पे या महफ़िलें लगाकर जब हम ज़िक्र करते हैं तो वहाँ पे अल्लाह की सदा लगाई जाती है और बहुत सारे लोग मिलकर वो जो है वो साउंड सिस्टम हो या स्पीकर हो, उसके अंदर हम बैठकर अल्लाहू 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 हू, फिर अल्लाह तो ख़त्म हो जाता है, सिर्फ हू रह जाता है। तो हू की वो जो है ना एक सदा लगी रहती है। तो जो ये ज़िक्र है इसको हम कहते हैं कि ये अल्लाह का ज़िक्र हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ये गलत है। और मैंने ये देखा है कि कुरान पाक में जो ज़िक्र का लफ्ज़ आया है तो वो कुछ और ही बता रहा है। तो ज़िक्र कैसा होना चाहिए, अल्लाह का ज़िक्र कैसा होना चाहिए, अल्लाह ताला किस तरह के ज़िक्र को पसंद कर रहा है, तो हमें कुरान से पूछना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको ज़िक्र का मायना बता देता हूँ कि ज़िक्र का मायना क्या है। ज़िक्र अरबी लफ्ज़ है ज़िक्र, जो कि उर्दू में भी इसको बोला जाता है। तो ज़िक्र का जो मादा है वो ज़ाल काफ रे, ये उसका मादा है। तो ज़िक्र का मैं मतलब ये है कि किसी को याद करना, तारीफ़ करना, कुरान की तिलावत करना। कुरान को भी अल्लाह ताला ने ज़िक्र कहा है। बयान करना, किसी की बात को ज़बान पर लाना या किसी की तारीफ़ करना, इसका मतलब है ज़िक्र। इसी तरह से ही जो लोग महफ़िलों में या मोहल्लों में बैठकर वो जो ज़िक्र करते हैं, और कुछ ऐसे भी होते हैं जो घरों में बैठे मरीज़ होते हैं, वो बेचारे परेशान होते हैं, वो कह भी नहीं सकते कुछ, क्योंकि साउंड सिस्टम लगाया होता है और वो शोर बहुत ज़्यादा होता है। रात के टाइम ज़्यादातर लोग ये रात के टाइम करते हैं ज़िक्र, 8 बजे या 9 बजे या 10 बजे के बाद। तो जो मरीज़ है या जो सोने वाला है, जो दिहाड़ी लगाने वाला बंदा है, वो बहुत परेशान होता है कि यार इतना शोर है। वो कह भी नहीं सकता कि यार मैंने कहूँगा तो ये लोग कहेंगे यार हम अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं, तो इसलिए वो कहता भी नहीं है, वो अपनी तकलीफ़ को बर्दाश्त करता रहता है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये वो अल्लाह का ज़िक्र नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो लोगों को परेशान कर रहे हैं। तो मैं कुरान से पूछता हूँ कि कुरान क्या कहता है इस ज़िक्र के बारे में। जो असल ज़िक्र है, अल्लाह ताला जो चाहता है ज़िक्र करवाना, तो वो हम देखते हैं कुरान से। तो पहली मैं आयत पढ़ूंगा, सूरह बकरा आयत नंबर 152। इसलिए तुम मेरा जिक्र करो, मैं भी तुम्हें याद करूंगा, मेरी शुक्रगुजारी करो और नाशुक्री से बचो। अब ये जो है कि इसलिए कि तुम मेरा जिक्र करो, मैं भी तुम्हें याद करूंगा, यानी कि मैं तुम्हारा भी जिक्र करूंगा। याद करने का भी होता है, जिक्र करना भी होता है, याद करना भी होता है जिक्र। अच्छा, इसका अल्लाह ताला भी कह रहा है कि मैं भी तुम्हें याद करूंगा, यानी कि मैं भी तुम्हारा जिक्र करूंगा। अब अगर मैं अल्लाह ताला का जिक्र करूंगा तो अल्लाह अल्लाह करके तो मैं जिक्र नहीं करूंगा, ठीक है। जिक्र करना होता है कि किसी की तारीफ़ करना, यानी कि मैं अल्लाह का वहादयानियत बयान करूँ, अल्लाह ताला की जो आयतें हैं, अल्लाह ताला ने जो हमें सबक दिया है उसकी मैं बातें बताऊँ कि अल्लाह ने यार ये फरमाया, अल्लाह ताला ने ये बताया, अल्लाह ताला ने फ़लानी बात बताई है। तो इस तरह से ये अल्लाह का जिक्र होगा। जब मैं ये अल्लाह का जिक्र करूँगा तो मेरे दिल को बहुत ज़्यादा तसल्ली होगी। अब जब अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं भी तुम्हें याद करूँगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला जब तुम किसी को बात बताओगे कुरान पाक की और बिल्कुल दलील के साथ बताओगे, तो वो जब बंदा जो होगा वो सुन के खुश होगा कि यार ये इसने बात बता के मुझे गुमराही से बचा दिया, तो वो जिक्र तुम्हारा जो है किसी और से करेगा कि ये मुझे फ़लाने बंदे ने ये बात बताई थी, ऐसी ऐसी बात मैंने सुनी फ़लाने से, तो वो कुरान के ज़रिए मुझे इसने बात बताई। तो ये अल्लाह ताला तुम्हारा जिक्र किसी और की ज़बान से करवा रहा है। अल्लाह ताला तो खैर जिक्र नहीं करेगा, क्योंकि वो जिक्र तो करवा रहा है किसी और से, तो वो सबब बना है और वो बना है वसीला अल्लाह ताला। तो इस तरह से अल्लाह कह रहा है कि मैं भी तुम्हें याद करूँगा। तो याद करने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारी तारीफ़ किसी और के मुंह से करवाएगा अगर आप अच्छे हैं, तबलीग अच्छी कर रहे हैं, अल्लाह ताला की वहदानियत अच्छी कर रहे हैं और अल्लाह ताला के पूरे अहकामात पर अमल कर रहे हैं। तो ये अल्लाह ताला कह रहा है कि मैं तुम्हारा भी जिक्र करूँगा अगर तुम अच्छे काम करोगे तो ये हो गई सूरह बकरा आयत नंबर 152। उसके बाद फिर आयतें, इस आयत से मैं ज़िक्र के बारे में सारी चीज़ें अया हो जाएंगी कि ज़िक्र का मतलब क्या है और ज़िक्र किस तरह से होना चाहिए। तो ये सारी बात खुलकर सामने आ जाएगी। आयतें तो बहुत सारी हैं ज़िक्र के मामले में, तो ये मैं बताता हूँ कि फिर जब अदा कर चुको तुम मुनासिक अपने हज के, तो ज़िक्र करो अल्लाह का जैसे ज़िक्र किया करते थे तुम अपने अबवा अजदाद का, बल्कि इससे भी बढ़कर। सूरह बकरा आयत नंबर 200।
اب یہ اس میں اللہ تعالیٰ جو بتا رہا ہے کہ جب حج کے مناسک حج جو ہیں وہ پورے کر لو تو پھر تم ذکر کرو اللہ کا، یعنی کہ اللہ کی وہاں پر باتیں کرو، محفلیں لگاؤ، بیٹھ کر باتیں کرو، اور جو کٹھ ہوتا ہے وہ کٹھ بناؤ، کچھ بندے بٹھاؤ، 10-20 بندے بٹھا لیے، کسی نے ادھر بٹھا لی، ادھر بٹھا لیے، اور اللہ کا وہاں پہ ذکر ہو رہا ہے وہاں پہ۔ تو وہ ذکر یہ بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ، جس طرح سے تم اپنے ابا و جداد کا، بلکہ اس سے بھی بڑھ کے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ بلکہ اس سے بھی بڑھ کے میرا ذکر کرو۔ تم اپنے ماں باپ کا، ابا و دادا پرداداؤں کا جس طرح سے تم ذکر کرتے ہو، یعنی کہ میں اپنے باپ کا یا اپنے دادا کا ذکر کرتا ہوں، جب کہ میرا دادا ایسا تھا، میرا دادا ایسا تھا، میرا باپ جو تھا اتنا تھا، میں اپنے باپ کی بہت تعریف کرتا ہوں لوگوں کے سامنے کہ میرے باپ نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ تو یہی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس سے بھی بڑھ کے میرا ذکر کرو۔ اب یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ میں اپنے دادا کا یا اپنے باپ کا جو ہے نام جپنا شروع کر دوں اور زور زور سے بولنا شروع کر دوں۔ میرے باپ کا نام محمد احمد ہے، تو میں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ محمد احمد میں بولنا شروع کر دوں تو اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے گا، یا اپنے دادا کا نام میں بولنا شروع کر دوں کہ نور محمد، تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ یہ ذکر ہو رہا ہے۔ تو یہ نہیں ہے، ذکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے باپ داداؤں کا جو ذکر کرتے ہیں ہم لوگوں کے ساتھ محفلوں میں یا کسی کی پارٹی میں جاتے ہیں تو میرا باپ ایسا، میرا باپ ایسا، یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ ہے ذکر۔ اس سے بڑھ کے اور ذکر سورہ بقرہ کی آیت نمبر، اب یہ تو ساری بات اس سے عیاں ہو گئی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے ذکر کرنا یہ نہیں ہوتا کہ لوگ محفلیں جمائیں اور لاؤڈ اسپیکر لگا لیں یا ساؤنڈ سسٹم لگائیں اور اس کے ذریعے لوگوں کو بھی تنگ کریں اور پریشان کریں۔ میں نے درباروں میں بھی یہ ذکر کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ لوگ پاگل ہو چکے ہوتے ہیں وہاں پر، اور وہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کہہ کیا رہا ہے، لفظ بھی وہ جو اتنا وہ اصل میں جو اللہ کا ذکر ہے وہ بھی چھوڑ جاتے ہیں، وہ صرف ہو ہی رہ جاتا ہے جب زور لگا کے وہ اپنا ذکر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ کا ذکر نہیں ہے۔ ذکر جو میں نے بتایا کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 200، اس کو ذرا آپ غور سے پڑھ لیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ ذکر کا ساری آیتیں کس طرح سے آتی ہیں۔ اس کے بعد آیا پھر جب تم ادا کر چکو نماز تو ذکر کرتے رہو اللہ کا، کھڑے بیٹھے اور اپنے پہلو کے بل، پھر جب خوف دور ہو جائے تمہارا تو قائم کرو نماز۔ اب اس میں یہ بھی ہے کہ اللہ سورہ نساء آیت نمبر 3 ہے یہ۔ اچھا، پھر جب تم ادا کر چکو نماز، یعنی کہ نماز پڑھنے کے بعد مسجد میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنا چاہیے۔ ذکر یہی ہوتا ہے جہاں کہ قرآن کی آیات کھولو، کچھ ان کی وہاں پہ آیات کھول کر لوگوں کو تبصرہ کرو، ان کو باتیں بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ یار یہ فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے، یہ ہوگا اللہ کا ذکر۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ کھڑے ہو کر بھی اگر آپ لوگ کر سکتے ہیں تو کھڑے ہو کر تبلیغ کریں، اللہ کا ذکر کریں، یعنی کہ اللہ کی باتیں بتائیں کھڑے ہو کر۔ اور اگر بیٹھ کر آپ کرنا چاہتے ہیں تو بیٹھ کے، اگر پہلو کے بل، پہلو کا مطلب ہوتا ہے کہ ڈھول لگا کر، اگر آپ ڈھول لگا کر سکتے ہیں، آپ تھک گئے تو آپ ڈھول لگا کر میری باتیں کریں، ذکر کریں میرا، یعنی کہ قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت بیان کی ہے، جو قانون نافذ کیے ہیں، تو اس کا ذکر کرے۔ پھر جب خوف دور ہو جائے تمہارا تو قائم کرو نماز۔ اس کے بعد جب طاقت مل جائے، خوف دور ہو جائے تو پھر قائم کرو نماز، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے۔ اس کے بعد سورہ نساء کی آیت نمبر یہ 3 میں نے پڑھی۔ اس کے علاوہ بہت ساری ایسی آیات ہیں، 2 آیتیں اور میں پڑھ لیتا ہوں۔ وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور اطمینان پاتے ہیں، ان کے دل اللہ کے ذکر سے یاد رکھو، اللہ کی ذکر سے اطمینان نصیب ہوتا ہے دلوں کو۔ سورہ رعد آیت نمبر 28، یعنی کہ اللہ کے ذکر سے ہی اطمینان ہوگا، یعنی کہ قرآن پاک جب اردو ترجمے کے ساتھ آپ پڑھیں گے یہ اللہ کا ذکر ہی ہوگا۔ لوگوں کو جب آپ بتائیں گے کہ میں نے قرآن میں یہ باتیں کی، یہ باتیں سنی ہے، یہ میں نے باتیں سنی، اللہ نے یہ فرمایا، تو آپ کو اطمینان اور سکون ہوگا لوگوں کو بات بتا کر۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ایک تو خوف بھی دور ہو جائے گا تمہارا اور اطمینان بھی دلوں کو پہنچے گا۔ دوسری ایک اور آیت ہے، بے شک نازل کی ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب جس میں تمہارا ہی ذکر ہے، کیا پھر بھی سمجھتے نہیں ہو تم؟ اس میں یعنی کہ انسانوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ میں نے تمہارا ہی ذکر کیا، یعنی انسانوں کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اس میں ذکر کیا ہے۔ ذکر یہ نہیں ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تمہارے بارے میں ذکر ایسا کیا کہ میں تمہارا نام جپتا ہوں وہاں پہ بیٹھ کے، اللہ تعالیٰ ہمارا نام نہیں جپ رہا، یہ ذکر ہے یعنی کہ تمہاری ہم لوگوں کی ہی باتیں، ہمیں نصیحت کی باتیں بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں۔ تو سورہ نبیہ آیت نمبر 10، تو یہ بھی اس سے بھی ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ بے شک نازل کی ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب جس میں تمہارا ہی ذکر ہے، کیا پھر بھی سمجھتے نہیں ہو تم؟ یعنی کہ ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے، ہمارا اس میں ذکر ہے اور اللہ تعالیٰ ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھا رہا ہے۔ تو وہ ذکر کر رہا ہے تم لوگوں کا، پچھلی امتوں کا ذکر کر رہا ہے،
پچھلی امتیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے عذاب دے کر تباہ کری، اس کا ذکر کر رہا ہے۔ جو کچھ ہماری امتوں میں عذاب